अस्सलाम वालेकुम। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने अपना इक़्तिदार बचाने के लिए गज़ा और ईरान पर जंग मुसल्लत की, लेकिन उसकी ये कोशिश अब उसके अपने गले की घंटी बन गई है, क्योंकि उसकी इत्तेहादी जमातें अब उसका एक एक करके साथ छोड़ रही हैं, और वो जो इन जंगों के ज़रिए अपना इक़्तिदार बचाना चाहता था, अब उसका इक़्तिदार ख़तरे में पड़ता जा रहा है। 120 रुकनी पार्लियामेंट में नेतन्याहू को हुकूमत बनाने के लिए 60 से ज़्यादा नशिस्तों की ज़रूरत है। इब्तदान उसके पास 67 इत्तेहादियों की सूरत में नशिस्तें मौजूद थीं, लेकिन उसका एक इत्तेहादी यूटीजी जिसके पास 6 नशिस्तें हैं वो उससे अलहदा हो गया है। अब नेतन्याहू के पास सिर्फ 61 नशिस्तों पर अक्सरियत हासिल है। एक नशिस्त की बदतरी से उसकी हुकूमत बची हुई है। अगर उसके इत्तेहादियों में से जो मजीद 5 इत्तेहादी हैं, अगर एक पार्टी भी उससे अलहदा होती है तो उसकी हुकूमत गिर जाएगी। ये नेतन्याहू के लिए बहुत ख़तरनाक सूरत हाल है। वो नेतन्याहू जिसने ईरान पर रिजीम चेंज के लिए हमला किया था, आज उसका रिजीम सिर्फ एक नशिस्त की वजह से बचा हुआ है, और वो नशिस्त भी किसी भी दिन जा सकती है। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। नेतन्याहू की हुकूमत बहुत फ्रेजाइल है, यानी एक 6 जमातों पर मुश्तमिल इत्तेहाद जिसने ये हुकूमत बनाई। पार्लियामेंट 120 अरकान पर मुश्तमिल है, और नेतन्याहू की जो जमात है वो सिर्फ 32 नशिस्तें जीतने में कामयाब हुई, यानी 32 नशिस्तों से आप हुकूमत नहीं बना सकते। तो नेतन्याहू ने 5 मुख्तलिफ पार्टियों को मिलाया, जिसमें किसी के पास 7 नशिस्तें थी, एक दूसरी जमात के पास 7 नशिस्तें थी, एक के पास 6 नशिस्तें थी, और इस तरह से उसने लोगों को इकट्ठा किया और एक हुकूमत बनाई। अच्छा, नेतन्याहू के ऊपर इस वक्त बहुत ज़्यादा करप्शन चार्जेस है, वो पहले भी हुकूमत कर चुका है, उसने बहुत से तहफ़ लिए, और उसके ऊपर नाअहली की तलवार लटक रही है। उसकी हुकूमत बहुत फ्रेजाइल है, वो किसी भी दिन गिर सकती है। इत्तेहादियों का एक जानिब से दूसरी जानिब जाना कुछ बईद नहीं, ये इत्तेहाद बदल सकता है, कोई और लीडर बन सकता है, उसकी जगह कोई और वज़ीर आज़म बन सकता है। तो नेतन्याहू को अपनी वज़ीर आज़म शिप यानी उसकी प्राइम मिनिस्टरशिप हर वक्त ख़तरे में महसूस होती थी। तो उसने सोचा कि ये बचाने के लिए सबसे मौसर काम क्या होगा, तो उसने गज़ा पर जंग मुसल्लत कर दी। एक ऐसी जंग जिसकी कोई ज़रूरत नहीं थी। गज़ा के गैर मुसल्लह अफराद पर एक ऐसी जंग मुसल्लत कर दी गई जिसमें जो इंटरनेशनल आज़ादोशुमार है उसके मुताबिक 55,000 अफराद अब तक शहीद हो चुके हैं, जिनमें हज़ारों बच्चे और ख़वातीन शामिल हैं जिनका कोई कसूर नहीं है, जिन पर जंग मुसल्लत की गई। और हर गुजरते दिन के साथ हर कोई दिन ऐसा नहीं जाता कि जब नेतन्याहू 100 या 150 लोगों को शहीद ना करे। और अब जिन लोगों को शहीद किया जा रहा है वो लोग हैं जो ग़िज़ा के असूल के लिए मुख्तलिफ मराकज़ पर इकट्ठे होते हैं और उन पर बम गिरा दिया जाता है। और नेतन्याहू इस तरह घटिया और जेनोसाइड करके अपनी हुकूमत को प्रलॉन्ग करने की कोशिश कर रहा है। लेकिन अब अंदरूनी तौर पर भी नेतन्याहू को मुश्किलात का सामना है। अगर हम थोड़ा सा पिछला बैकग्राउंड देखें तो गज़ा पर जो इसराइली हमला था, ये अप्रैल 2024 के बाद इसकी इसराइल को भी कोई ज़रूरत नहीं थी। इसराइल की जो अफवाज थी, जो अफवाज के सरबराह थे, उन्होंने भी कह दिया था कि अब जो मकासद इसराइली हुकूमत हासिल करना चाह रही है वो हासिल हो चुके हैं, अब सीज़ फायर हो सकता है। तो उस वक्त एक सीज़ फायर का प्रपोजल भी आया जिस पर मुज़ाकरात कामयाब भी हो गए, और इनिशली 6 हफ्ते का सीज़ फायर होने जा रहा था, जिसके बाद 30 यरगमाली जो हमास के कब्जे में है वो भी इसराइल को वापस मिल जाते हैं। इसके अलावा एक बहुत बड़ा इंसेंटिव उनको मिलता है कि सऊदी अरब के साथ उनके सफारती ताल्लुकात बहाल हो जाते हैं। लेकिन उस वक्त नेतन्याहू की हुकूमत के एक इत्तेहादी ने, जो एक दूसरी इत्तेहादी जमात से, तो उसके वजीर साहब ने उस वक्त धमकी लगा दी नेतन्याहू को कि अगर आपने इत्तेहाद किया, यानी बेज़ालेल स्मोट्रिच जो एक वजीर हैं उनकी हुकूमत के, जो बहुत ही इंतहा पसंद है, बहुत ही राइट विंग इंतहा पसंद यहूदी जो लीडर हैं, उन्होंने धमकी दे दी नेतन्याहू को कि अगर तुमने ये सीज़ फायर किया तो बस फिर अपनी हुकूमत को गया समझो, यानी तुम्हारी हुकूमत नहीं बचेगी। इस सूरत हाल में नेतन्याहू की तो और लॉटरी लग गई। नेतन्याहू को तो बिल्कुल एक नई ब्रीदिंग स्पेस मिल गई। उसने कहा कि मैं तो अगर जंग जारी रखता हूं तो जितनी देर से जंग जारी रखूंगा तो मुझे तो सियासी फायदे हैं। तो उसने इस सूरत हाल में न सिर्फ गज़ा में जंग जारी रखी, फौज को भी मजबूर किया कि वो जंग जारी रखे। अमेरिका उस दौरान दबाव डालता रहा नेतन्याहू पर कि भाई जो तुमने मकसद हासिल करना था, जो हमारी ईमा पर तुमने जो हमला किया, तो अब बहुत ज़्यादा हो गया, अब ये मामला जेनोसाइड की तरफ जा रहा है, तो इसको जेनोसाइड पर मतलब इसकी कोई लिमिट होनी चाहिए। तुम्हारा गज़ा में तुमने गज़ा को तबाह करना था, वो तबाह हो गया, अब वहाँ पर लोगों को बिला वजह मारने की ज़रूरत नहीं है।
لیکن اسرائیلی وزیر اعظم نے اپریل 2024 کے بعد بھی اپنے حملے جاری رکھے اور آج تک وہ حملے جاری ہیں۔ اس وقت بھی وہ اس کی حکومت انتہائی خطرے میں، اور اپنی حکومت کو بچانے کے لیے اس نے غزہ کے بعد مغربی کنارے میں رفح کے علاقے میں بھی حملے شروع کر دیے۔ رفح کا علاقے میں جو اسرائیلی حکومت یا اسرائیلی افواج کے ذہن میں یا انٹرنیشنلی جو اسرائیل کے اتحادی ان کے ذہن میں یہ نہیں تھا، بلکہ اسرائیل کی اپنی پرائرٹیز میں یہ نہیں تھا کہ رفح کے علاقے میں، کیونکہ رفح کا علاقہ وہ علاقہ ہے، مغربی کنارے کا علاقہ، کہ جس کی پولیسنگ ساری کی ساری اسرائیل کے پاس ہے۔ بظاہر تو وہ بہت بڑا مغربی کنارے کا علاقہ نظر آتا ہے، لیکن ایکچولی جو فلسطینیوں کے پاس جو علاقہ ہے وہ بہت تھوڑا سا رہ گیا۔ یعنی اس میں بھی 3 کیٹیگریز ہیں۔ ایک کیٹیگری ایسی ہے کہ جہاں ٹوٹل اس وقت اسرائیل کا کنٹرول ہے، وہاں پولیسنگ بھی اسرائیل کرتی ہے، وہاں پر وہ قبضہ بھی اسرائیل کا ہے، وہاں پہ ان کی آباد کاریاں بھی۔ ایک علاقہ ایسا ہے کہ جہاں پر فلسطینیوں کی آبادیاں ہیں، وہاں اسرائیلی نہیں رہتے، لیکن وہاں پر پولیسنگ اسرائیل کے ہاتھ میں۔ اور ایک بہت مختصر مغربی کنارے کا علاقہ یہ ایسا ہے کہ جہاں پر اسرائیل کی افواج نہیں جاتی اور وہاں پر صرف فلسطینی رہتے ہیں، لیکن وہ شاید غزہ کے علاقے کا جو رفح کا علاقہ ہے، جو ویسٹ بینک کا علاقہ ہے، اس کا بھی چند % علاقہ ہے وہ۔ تو ایکچولی اسرائیل کو پولیٹیکلی یا ایڈمنسٹریٹیولی ایسی کوئی ضرورت نہیں تھی کہ وہ رفح کے علاقے پر حملہ کرے، لیکن اپنے سیاسی مقاصد کے حصول کے لیے نیتن یاہو نے اس علاقے پر بھی حملہ کیا اور وہاں پر اپنی اس جنگ کو پرولونگ کیا، تاکہ جتنی جنگ پرولونگ ہوگی تو وہاں پر جو انتہا پسند ہے وہ اس کے ساتھ جڑے رہیں گے، اور انتہا پسندوں کی سپورٹ سے اس کی حکومت بھی چلتی رہے گی، اور وہ اپنے مقاصد میں کامیاب رہا۔ جب غزہ کی جنگ اختتام کے قریب پہنچی، جب جنگ بندی لازمی نظر آنے لگی، تو اس نے ایسی صورتحال میں امریکہ کے پاؤں پکڑے اور امریکہ کی ماں پر اس نے ایران پر حملہ کر دیا، اور ایران پر حملہ یہ 12 دن جاری رہا، جس میں شدید ترین نقصان ہوا۔ ایران کو اس نے نقصان پہنچانے کی کوشش کی، اس کے ایٹمی ریئیکٹرز کو تباہ کرنے کی کوشش کی، اس کے ایٹمی سائنسدانوں کو نشانہ بنا کر کے شہید کر دیا۔ اس کے علاوہ جو ان کے فوجی سربراہان تھے ان کو ایک ایک کر کے چن کے شہید کیا۔ تو اس طرح سے اسرائیل میں نیتن یاہو نے اپنی پاپولیرٹی کے گراف کو بلند کرنے کی کوشش کی، لیکن اس کی یہ تمام کوششیں اس وقت خطرے میں نظر آ رہی ہیں، کیونکہ اس کی ایک اتحادی پارٹی UTG جو بالکل ایک مذہبی انتہا پسند گروپ ہے، جو بہت زیادہ ریلیجس گروپ ہے، اور جو مذہبی جو ان کے کلرجیز ہیں اس پر مشتمل ہے، تو اس نے علیحدگی کا اعلان کر دیا اپنے 6 لوگوں۔ پہلے ایک ان میں سے ایک علیحدہ ہو چکا تھا، اب مکمل 6 لوگ اس سے علیحدہ ہو چکے ہیں۔ تو پہلے 120 کے ہاؤس میں 67 لوگوں کی جو ہے نمائندگی اس کے پاس اکثریت موجود تھی نیتن یاہو کی حکومت کے پاس، لیکن اب وہ 67 سے کم ہو کر 61 رہ گئی ہے۔ تو یعنی کہ صرف ایک نشست کی برتری اس وقت نیتن یاہو کے پاس ہے، جس سے اس کی بہت ایک فرجائل قسم کی گورنمنٹ جو ہے وہ اس وقت قائم ہے۔ اب نیتن یاہو جو ہے اپنی حکومت کو پرولونگ کرنے کے لیے اس جنگ کو بھی پرولونگ کرنا چاہ رہا ہے۔ اس سے اب دیکھنا یہ ہمیں پڑے گا کہ کون کون سے سیاسی مقاصد حاصل ہو رہے ہیں۔ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ اس جنگ کی وجہ سے ہنگامی حالات ہیں اسرائیل کے اندر۔ ہنگامی حالات میں یہ ہوتا ہے کہ عدالتیں اس طرح سے کام نہیں کرتی۔ جو کیسز نیتن یاہو کے اوپر ہیں، جو اس کے کرپشن چارجز اس کے اوپر ہیں، ان کرپشن چارجز سے فی الحال اس کو چھٹکارا ملا ہوا ہے، ایک طرح کی اس کو استثناء ملا ہوا ہے کہ وہ عدالتوں میں پیش نہیں ہو رہا، اور وہ جتنے عرصے تک وزیر اعظم رہے گا، جتنے عرصے اس کی حکومت رہے گی، تو وہ اس پر عدالتوں کی جو تلوار لٹک رہی ہے اس سے وہ محفوظ رہے گا۔ دوسری بات یہ کہ وہاں پر وہ کسی بھی قسم کے ایڈمنسٹریٹو چینجز کر سکتا ہے، یعنی حکومت کے اندر ود ان دا گورنمنٹ وہ جس کو چاہتا ہے ہٹا دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے رکھ لیتا ہے۔ اپنی پسند کی گورنمنٹ، اپنے پسند کے لوگوں کو اپنے گرد جمع کر رکھا ہے اس نے، اور اپنی اس کی جو ایڈمنسٹریشن ہے ٹوٹل اس کے کنٹرول میں۔ تیسری بات یہ ہے کہ جو فوجی سربراہان ہیں ان کی جانب سے اس کو دباؤ آتا ہے کہ وہ اس کو پش کرتے ہیں کہ آپ یہ اقدام نہ کریں، یہ درست ہے یا یہ ٹھیک ہے، اب غزہ پر حملہ روک دیا جائے، اب ہمارا اسلحہ ضائع ہو رہا ہے، اب ہمیں نہیں کرنا چاہیے، ہمارے زیادہ اخراجات ہو رہے ہیں۔ تو وہ اس جنگ کی وجہ سے فوجیوں پر اس کی کمانڈ بہت مضبوط ہے نیتن یاہو کی۔ نیتن یاہو جب چاہتا ہے کسی بھی فوجی سربراہ کو، کسی بھی فوجی عہدیدار کو، کسی بھی سیکورٹی عہدیدار کو کسی بھی وقت چینج کر سکتا ہے، کیونکہ جنگ کے دوران جو سربراہ مملکت ہوتا ہے اس کے پاس عام دنوں سے زیادہ اختیارات ہو جاتے ہیں۔ تو نیتن یاہو اس وقت وہ تمام اختیارات انجوائے کر رہا تھا، لیکن جو رجیم چینج کا ایران کا اس کا منصوبہ تھا، اور اس کے علاوہ جو بھارت کے ساتھ مل کے جو اس نے ملی بھگت کر کے بھارت کو اکسا کر پاکستان پر حملے پر مجبور کیا تھا، اس ساری صورتحال نے جن 2 ملکوں نے یہ اگریشن کی، بھارت نے پاکستان کے خلاف اگریشن کی اور اسرائیل نے غزہ اور ایران پر اگریشن کی، ان دونوں ملکوں کی حکومتیں اب انتہائی خطرے میں ہیں۔ نریندر مودی
کہ حکومت آنے والے دنوں میں اس کے لیے خطرات ہی خطرات ہیں. بہت مشکل ہے کہ اگر الیکشن وہ جیت سکے. آنے والے ریاستی الیکشنز میں اس کو بہت زیادہ خطرات کا سامنا ہے. ممکنہ طور پر اس کو شکست نظر آ رہی ہے. اور دوسری جانب نیتن یاہو کی موجودہ گورنمنٹ جو ہے وہ بھی خطرات کا شکار ہے. یو ٹی جی نے اس کو کہہ دیا ہے کہ جو آپ نے کمپلسری جو مدارس کے طلبہ، جو دینی تعلیم حاصل کرنے والے طلبہ کے لیے بھی آپ نے لازمی کر رہا ہے کہ فوجی ٹریننگ دیں، تو ان کو آپ استثناء دیں. اگر استثناء نہیں دیں گے تو ہم حکومت سے علیحدہ ہو جائیں گے. تو وہی جب حکومت سے اس نے نیتن یاہو نے استثناء نہیں دیا فوجی ٹریننگ سے، تو یو ٹی جی جو ہے وہ گورنمنٹ سے علیحدہ ہو گئی. اور اب نیتن یاہو کی حکومت صرف ایک سیٹ پر بچی ہوئی ہے جو کسی بھی دن جا سکتی ہے، اور نیتن یاہو کی گورنمنٹ زمین پر دھڑام سے گر سکتی ہے.